الكوار كيبنا كل من جب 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 كريقا ستا كي جل يا رسل جبار جبار تم كيا چاہتے ہمیں کیا چاہوں اے ہمیں ہماری اے جان سے پیاری وہ گاندھی والی امبیڈکر والی وہ پزمل والی وہ بھگت سنگھ کی اشفاق والی اخلاق والی وہ پہلو والی وہ نربیا والی آصفہ والی وہ روحید والی بلبابی باغ میں تبدی کر باغ میں تبدی کر باغ میں ہماری والی کیا یاد ہے تم کو کیا یاد ہے تم کو گجرات کا منظر وہ پھول کی ہولی وہ دیجے کھیلی کیا یاد ہے تم کو وہ 313 کیا بات کی ان میں وہ بدر کے نارا ایمان ڈاؤن میں اخلاق ڈاؤن میں تبدی کر باغ میں بھائی بھی جاؤں میں بھائی بھی جاؤں میرے خون سے لکھنا میرے کمر میں لکھنا میرے کمر میں لکھنا تو ایسے بولو ہماری آئی تیرے گھر کیا چیز کے بولو سارے بولو دلے چیز بولو کمیانی بولو کمیانی بولو میرے باہر بولو اپنا بھی بولو جمعہ سے بولو میرے باہر بولی میرے باہر بولی میرے گھر بولو چیز کے بولو Gracias.